قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون. کوٹلی ستیاں سینئر صحافی نوید ستی کے بھائی رضائے الہی سے راولپنڈی اسپتال میں وفات پا گئے، جن کی نماز جنازہ کل ان کے آبائی گاؤں بلاوڑا شریف میں دن 11 بجے ادا کی جائے گی. اللہ پاک مرحوم کی کامل مغفرت فرمائے. رپورٹ ظفر سعید ستی، راولپنڈی.